वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत नेशनल कमांड अथॉरिटी का इजलास, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, DGISI की भी शिरकत, खित्ते के मामलात पर तफसीली ब्रीफिंग, सरहदों के दिफा, दाखिली और खारिजी चैलेंजेस पर गौर, दिफाई हिकमत अमली के हवाले से तरजीहात का तयन किया गया। नेशनल कमांड अथॉरिटी ने कहा कि पाकिस्तान एक जिम्मेदार जौहरी मुल्क है, न्यूक्लियर सिक्योरिटी की बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। चीन ने अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत की हिमायत कर दी। चीन की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान कहते हैं अफगानिस्तान की आज़ादी और खुद मुख्तारी का एहतराम करते हैं, नई हुकूमत के साथ रवाबित कायम रखने के लिए तैयार हैं। अफगानिस्तान में क़याम अमन और तामीर नौ के लिए अबूरी हुकूमत का क़याम एक ज़रूरी कदम है। अफगानिस्तान में तब्दीली एक हकीकत है, माजी की तमाम पेशगोइयां गलत साबित हुई। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का वर्चुअल इजलास से खिताब, कहा तालिबान ने अबूरी काबीना का ऐलान किया, यकीनी बनाया जाए कि अफगान सरजमीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। आलमी बरादरी को अफगान अवाम की बेहतरी के लिए काम करना होगा। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना है कि अफगानिस्तान में निगरान सेटअप के ऐलान पर रद्द-ए-अमल देना कबल अज़ वक्त होगा। पाकिस्तान ने तालिबान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात में सहूलत फराहम की। अब भी गैर मुल्कियों की इनक़लाबी काविशों को दुनिया भर में सराहा गया। कहा भारत मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ बेबुनियाद प्रोपेगेंडा कर रहा है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से यूरोपीय यूनियन के सफीर की मुलाकात, इलाकाई सलामती बिलखुसूस अफगानिस्तान में होने वाली पेशरफ पर गौर। यूरोपीय यूनियन के सफीर ने इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा, पाकिस्तान के साथ हर सतह पर सिफारती ताउन को फरोग देने का इरादा। ज़मीनों के रिकॉर्ड पे हेर फेर, कब्जा माफिया और करप्शन से निजात की राह हमवार। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने डिजिटल लैंड रिकॉर्ड मंसूबे का आगाज कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं 3 बड़े शहरों का लैंड रिकॉर्ड नवंबर तक डिजिटलाइज्ड हो जाएगा। शफाफियत से खतरा नाजायज पैसा बनाने वालों को होगा, कब्जा माफिया को टेक्नोलॉजी से शिकस्त देंगे। एवनफील्ड रेफरेंस में मरियम नवाज के वकील ने केस की पैरवी से माजरत कर ली। मरियम नवाज ने वकील करने और नई पिटीशन दायर करने के लिए 1 माह का वक्त मांग लिया। केस के मेरिट की बजाय पहले पिटीशन को सुनने की अपील, अदालत ने 1 माह का वक्त देने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। 23 सितंबर तक नया वकील करने की हिदायत। एवनफील्ड रेफरेंस में नई दरख्वास्त, केस का कच्चा चिट्ठा खोल कर रख देगी। केस कैसे बनाया गया, क्या मुहर्रिकात थे, कौन इसके पीछे था, सब सामने आ जाएगा। मरियम नवाज की मीडिया से गुफ्तगू, कहा शहबाज शरीफ को पार्टी वज़ीर-ए-आज़म के लिए नामजद करती है तो हम सपोर्ट करेंगे। कहा पाकिस्तान को अफगानिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। पाकिस्तान को जो करना चाहिए ना। वज़ीर मुमलिकत फारूक हबीब कहते हैं मरियम नवाज एक बार फिर एक्सपोज हो गई, शरीफ खानदान को इल्तिवा के पीछे छुपने नहीं देंगे। शहबाज गिल ने कहा मरियम नवाज ने आज भी झूठ बोला, वकील बिल्कुल ठीक है, उनके पास अदालत में कहने को कुछ नहीं, केस लटकाने की कोशिश की जा रही है। EVM पर इलेक्शन कमीशन के 37 एतराज़ात में से 27 की टेक्नोलॉजी से कोई ताल्लुक नहीं। वफाकी वज़ीर शिबली फराज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा 27 इलेक्शन कमीशन के इस्तेदाद कार और 10 का ताल्लुक EVM से है। शिबली फराज कहते हैं धांधली करने वालों के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन बुरी खबर है, टेक्नोलॉजी की मदद से इलेक्शन होना जरूरी है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ कहते हैं इस बार हुकूमत मुखालिफ एहतजाजी तहरीक कामयाब होनी चाहिए। नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत नून लीगी सीनियर क़यादत का अहम इजलास, पार्टी रहनुमाओं को मौलाना फजल रहमान के हाथ मजबूत करने की हिदायत कर दी। PDM एहतजाज का मरकज पंजाब होगा। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का उभरती मईशतों की फहरिस्त से पाकिस्तान के खराज पर इजहार तशवीश।
کہا مورگن اسٹینلے کیپٹل انٹرنیشنل کی فہرست میں پاکستان کی تنزلی اچھی خبر نہیں۔ پاکستان کو فرنٹیئر مارکیٹس میں شمار کرنا ملکی معاشی بدحالی کا اعلان ہے۔ 3 سال میں ملکی معاشی ترقی اور عالمی سطح پر سرمایہ کاری کے لیے سازگار ملک ہونے کا درجہ بھی چھن گیا۔ FATF نے اہداف کے حصول میں پاکستان کی نمایاں کامیابیوں کا اعتراف کر دیا۔ فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کی زیریں تنظیم ایشیا پیسیفک گروپ نے پاکستان کو دیے گئے اہداف پر کارکردگی رپورٹ جاری کر دی۔ امریکی کرنسی کی بڑھتی ہوئی قدر کو بریک لگ گئی۔ ڈالر کی قیمت میں 38 پیسے کمی، 167 روپے 25 پیسے کا ہو گیا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں 333 سے زائد پوائنٹس کی مندی، 100 انڈیکس 46,396 پر بند ہوا۔ وزیراعظم عمران خان نوام میں بدستور مقبول۔ گیلپ سروے رپورٹ میں 48% سے زائد شہریوں کا حکومتی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار۔ بلوچستان میں 74%، KP میں 62% عوام عمران خان سے خوش۔ 70% پاکستانیوں کی رائے ہے کہ حکومت اپنی مدت پوری کرے گی۔ وزیر اعظم عمران خان 9 اکتوبر کو دبئی ایکسپو میں شرکت کریں گے۔ ایکسپو کی سائیڈ لائنز پر سرمایہ کاروں اور پاکستانی کمیونٹی سے ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ وفاقی وزراء، معاونین اور مشیر بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہوں گے۔ گجرات میں جگو ہیڈ کے قریب گاڑی برساتی نالے میں بہہ گئی۔ 8 ماہ کی بچی اور خواتین سمیت 5 افراد جاں بحق، 4 کو بچا لیا گیا۔ بارش اور پھسلن کے باعث گاڑی بے قابو ہو کر برساتی نالے میں جا گری۔ پاک بحریہ کی امریکی اور جرمن بحریہ کے جہازوں کے ساتھ بحیرہ عرب میں مشترکہ بحری مشق، PNS عالمگیر، USS شیلوا اور FGS بائرن نے حصہ لیا۔ ترجمان پاک بحریہ کہتے ہیں کہ بحری مشق سمندری تحفظ اور علاقائی امن و استحکام کے لیے پاک بحریہ کے عزم کی عکاس ہے۔ پاکستان میں کورونا کی ہلاکت خیزیاں جاری، مہلک وائرس نے مزید 83 زندگیاں نگل لیں۔ اموات کی مجموعی تعداد 26,413 ہو گئی۔ 24 گھنٹوں کے دوران 3,902 نئے کیسز رپورٹ، مثبت کیسز کی شرح 6.44% ریکارڈ۔ 91,747 مریض زیر علاج، 5,389 کی حالت تشویشناک ہے۔ تاجروں کی بھوک ہڑتال رنگ لے آئی۔ کراچی اور حیدرآباد میں دکانیں رات 10 بجے تک کھولنے کی اجازت مل گئی۔ صوبائی وزیر سید ناصر حسین شاہ کا کہنا ہے کہ نوٹیفیکیشن جمعے کی چھٹی سے قبل کر دیا جائے گا۔ پشاور میں کورونا ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر ایکشن، مختلف علاقوں میں سینما، شادی ہال اور 3 ریسٹورانٹ سیل۔ ڈپٹی کمشنر پشاور کا کہنا ہے کہ پابندی کے باوجود ریسٹورانٹس میں انڈور ڈائننگ جاری تھی۔ SOPs کی خلاف ورزی پر 48 دکانداروں کو بھی جرمانہ کیا گیا۔ کراچی میں ڈائریکٹوریٹ آف پرائیویٹ سکولز کا مثبت اقدام، ضرورت مند طلباء کو اسکول فیس میں رعایت دینے کے لیے نجی سکولز کو ہدایت جاری۔ اسکول میں کل تعداد کے 10% طلباء کو فیس میں رعایت دینا لازمی قرار دے دیا۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے سرکاری گھروں پر قبضے، افسر کی نوکری چلی گئی لیکن سرکاری گھر کے مزے ختم نہ ہوئے۔ جعلی ڈگری کے معاملے پر نوکری سے برخاست سابق چیف فائر آفیسر تاحال 2 سرکاری بنگلوں پر قابض۔ KMC اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اور فائر بریگیڈ حکام کی خاموشی۔ لاہور میں اورنج لائن ٹرین منصوبہ سفید ہاتھی بن گیا۔ پنجاب حکومت کی رپورٹ میں چشم کشا انکشافات، PHA، پولیس، یوتھ افیئرز اور سپورٹس سمیت مختلف شعبوں کے فنڈز بھی جھونک دیے گئے۔ منصوبے میں 458 ارب کا ریکارڈ ہی فراہم نہ کیا جا سکا۔ غیر ملکی قرض کے اعداد و شمار میں بھی 29 ارب 32 کروڑ کا فرق سامنے آ گیا۔ سندھ حکومت کی بجلی کے بلوں میں KMC ٹیکس لگانے کی تجویز، ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب نے 200 ارب روپے KMC وصولی چارجز بل میں شامل کرنے کا منصوبہ پیش کر دیا۔ کہتے ہیں یہ منصوبہ KMC کے لیے ایک انقلاب جیسا ہوگا۔
وزیر قانون پنجاب کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی لا اینڈ آرڈر کا اجلاس، راجہ بشارت کا خواتین پر تشدد اور بچوں سے زیادتی کے واقعات پر تشویش کا اظہار، کہا جنسی ہراسگی اور دیگر جرائم کی روک تھام کے لیے تفتیش، مقدمات کا اندراج اور گرفتاریوں کے عمل میں تیزی لانا ہوگی۔ لاہور میں چنچی میں لڑکی سے بدتمیزی کے کیس میں پیش رفت، متاثرہ لڑکی نے جوڈیشل مجسٹریٹ کی موجودگی میں 4 ملزمان کو شناخت کر لیا۔ عثمان، عرفان، عبد الرحمان اور ساجد کی شناخت ہو گئی۔ 4 ملزمان نے چلتا رکشے کا پیچھا کیا اور بار بار تنگ کیا۔ والٹن ایئرپورٹ پر کمرشل پلاٹس کی نیلامی روکنے کی درخواست خارج، حکومت نے غربت کم کرنے اور کاروبار کو فروغ دینے کا منصوبہ بنایا، ایسا حکم جاری نہیں کر سکتے جسے سرمایہ کاری کے لیے کیے گئے اقدامات متاثر ہوں، لاہور ہائی کورٹ کے ریمارکس۔ کامیاب جوان پروگرام نے 1 سال میں 95,000 سے زائد ہنرمند نوجوان تیار کر لیے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی امور نوجوانان عثمان ڈار نے رپورٹ جاری کر دی۔ ہائی ٹیک سکلز کے لیے 1 سال میں 4 ارب 30 کروڑ کی اسکالرشپس دیے گئے۔ آئی سی سی نے کھلاڑیوں کی نئی رینکنگ جاری کر دی، ون ڈے رینکنگ میں بابر اعظم کی پہلی، T20 میں دوسری اور ٹیسٹ میں 7ویں پوزیشن برقرار۔ ون ڈے اور T20 ٹاپ 10 میں کوئی پاکستانی بالر موجود نہیں۔ ٹیسٹ بالنگ رینکنگ میں شاہین شاہ افریدی کا 8واں نمبر ہے۔